बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के साथ बुलंद तरीन अस्माए इलाही अपने अंदर राजों और साइंटिफिक, स्पिरिचुअल एंड एनर्जी पोर्टल्स और मुशाहिदा को हकीकतों के साथ जोड़ते और डोमिनेट भी करते हैं। हमारी दुनिया के हर दिन की हरकत यानी मूविंग एंड रोटेशन एक इस्मा इलाही की हकीकत और हुक्मरानी के जरिए होती है, और ये 7 इस्मा और 7 दिन कायनात की तहलीक की तरतीब और वजूद में 7 अनासर बातनी की ना सिर्फ नुमाइंदगी करते हैं बल्कि हर मखलूक में उनका तजुर्बा व साइंसी मुशाहिदा अदम से लेकर वजूद में आने की हालत तक होता है। इनको समझने के साथ ही आदम कायनात के राज ना सिर्फ पा लेता है बल्कि यूजिंग पावर्स और रियलिटीज भी हासिल होती हैं। तो बढ़ते हैं 7 अयाम और 7 इस्मा इलाही की गुफ्तगू की तरफ। इस कंटेंट को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें। पहला इसमें आजम अल हई, हमेशा हमेशा जिंदा रहने वाला, द एवर लिविंग। अल्लाह ताला की सिफात में सबसे अव्वल और अहम सिफ्त का हामिल और जिंदगी और कुन का मर्जा इसमें इलाही अल हई है। जिंदा और हमेशा हमेशा जिंदा रहने वाला, जिंदा को जिंदगी देने वाला और उनसे जिंदगी वापिस लेने वाला, जिंदगी का मालिक। कायनात में जिंदगी की इब्तदा इसी सिफ्त इलाही के परतू और तजल्ली से हुई। जब अल्लाह ने कुन फरमाया तो कुन से हयात वजूद में आई। फरमान होता है कि जैसा कि दुनिया का कोई ऐसा हिस्सा नहीं जो जिंदा ना हो। ये इसम सोमवार यानी पीर मंडे के दिन से वाबस्ता है और हजरत आदम अलैहिस्सलाम इस इसम का ही मर्जा व परतू है। पीर के रोज इस इसम का जिक्र रूहानी बुलंदी, हयात कल्बी और इंसान के दुश्मन नफ्स और हवस के खिलाफ रूह को ताकत बख्शता और रूह की जिंदगी का मर्जा है और अब्दाल की मदद के हसूल का भी मर्जा है। लिहाजा अहले रूहानियत के लिए सोमवार के रोज इसका जिक्र बहुत अहम होता है। इस इसम के साथ अल्लाह ताला ने सितारे, आसमानी दरवाजे और दुनिया में अजीम राज वाबस्ता किए हैं जिनका जिक्र आइंदा कंटेंट में करेंगे। दूसरा इसमें आजम, इसमें अल बसीर, सब कुछ देखने वाला, द ऑल सीइंग। कुदरत के अजीम राजों की शान बसीरत यानी देखने की सिफ्त इस इसम के परतू से वाबस्ता है। इरशाद होता है कि कायनात का हर जर्रा अपने हालिक की गवाही देता है और तौहीद बयान करता है। जाहिर है कि शहादत तब ही दी जाती है और तारीफ तब ही हो सकती है जब कोई सुनने वाला भी हो और देखने वाला और दिखाए जाने वाला भी हो। यह वही सिफ्त है जिसकी तजल्ली से इंसान को देखने की सलाहियत मिली और यह वही सिफ्त है जिससे मजीद बुलंदी, सिक्स्थ सेंस हासिल करने के बाद इंसान पर इल्म हिकमत, इल्म लादूना, इल्म कशफ व इल्हाम और रूहानी व बातनी आंख का वजूद होता है। ये इसम अल बसीर हजरत हारून अलैहिस्सलाम से वाबस्ता है और हफ्ता के अयाम में से ये इसम मंगल यानी ट्यूसडे के दिन से वाबस्ता है। रूहानियत के 7 अहम तरीन अहवाल व मुकामात और दर्जा में से एक अहम मुकाम यानी स्टेशन रखता है। जब मामला हक की जलवागरी के इजहार का और अपने अजज का आता है तो फिर इस इसम के परतू से हक की जलवागरी का इजहार आलम शहादत में होता है। तो इस इसम का जिक्र रूहानियत और बिलखसूस मंगल के रोज बहुत अहम है और मंगल के रोज कायनात की तजल्लियात व रूहानी दरवाजे मुकाम जाहिर में खुले होते हैं। तीसरा इसमें इलाही अल शकूर, कदरदान, शुक्र गुजारी के लायक, थोड़ी सी इबादत के बदले में भी अजीम अजर अता करने वाला, द मोस्ट एप्रिशिएटिव, द मोस्ट ग्रेटफुल। ये इसमें इलाही अल शकूर सिफ्ते कुन से वाबस्ता है और जरा गौर करें तो इस कुन का हासिल यानी हो जा का हासिल बेशक शुक्र ही है। अल्लाह ताला ने कुन से कायनात के जर्रा जर्रा को ना सिर्फ खूबसूरती से पैदा किया, हयात बख्शी और दिलकशी से मुज़य्यन किया बल्कि पूर दुरुस्त बनाई और शुक्र के लायक हक ही ठहरा। फरमान होता है कि तमाम कायनात और महलूक उस जाते वाहिद की तारीफ और बड़ाई बजा लाती है। जरा साइंसी नुक्ता नजर से गौर करें तो शुक्र उसी चीज का होता है जो हासिल हो, क्योंकि अगर कुछ हासिल ही ना हो तो शुक्र का वजूद ही क्या हो, क्योंकि हक की जलवागरी ने अपने कुन से उनको हयात दी और शुक्र वाजिब हो गया। इस इसम का दिन बुध यानी वेडनेसडे है और ये इसम
حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے وابستہ ہے اور بس وہ حضرت مریم علیہ السلام کا شکر تھا جس شکر نے ایک عظیم کن اور اس کن کے مرجع و حاصل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بنایا۔ اس اسم کا ذکر بدھ یعنی وینسڈے کے روز بالخصوص وقت تہجد میں درود پاک کے ہمراہ عظیم قوت روحانی عظیم راز رکھتا ہے اور انسان کو ایسے عظیم راز اور علم عطا کرتا ہے۔ ابدال، کتب، اولیاء اور انبیاء کرام نے ہمیشہ اسی اسم الشکور سے مدد حاصل کی اور ان کی زبان معنی و مثال اسی ہی کا ذکر کرتی۔ اس اسم الشکور اور بدھ کے دن کے ساتھ ستارہ اور آسمانی دروازہ بہت اہم ہے جس کے بارے آئندہ گفتگو کریں گے۔ چوتھا اسم الہی، کائنات کا طاقتور ترین اسم الہی، القادر، قدرت والا، سب سے طاقتور، مکمل قدرت رکھنے والا اور قادر مطلق ذات حق، دا آل پاورفل، یعنی وہ رب جو ہر چیز کو عدم سے وجود میں لانے اور وجود کو عدم کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ حق کو باطل سے الگ وہی کرتا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے، اس عالم مثال اور عالم معنی میں کوئی ایسی چیز نہیں جو خالق کی تعریف کو دہرانے کے قابل نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے کائنات میں اپنی صفت جلالی کا پرتو اسی صفت قادر مطلق سے فرمایا۔ اس اسم القادر کا ہفتہ میں دن جمعرات یعنی تھرسڈے ہے۔ جمعرات کا دن بہت اہم اور روحانیت میں طاقتور ترین تصور کیا جاتا ہے۔ اس اسم کا مرجع و منبع حضرت موسیٰ علیہ السلام ہے جن کا جلال و روب قوت کے بارے قرآن کریم شاہد ہے۔ جمعرات کے دن اس اسم القادر یا قادر کا ذکر ہر قوت، ہر معاملہ بلکہ ہر روحانی مقام میں قدرت کے رازوں اور مدد کے حصول کا ذریعہ ہے۔ شیطان اور انسان کے نفس کی لذت نفس امارہ کو توڑنے کا مرجع ہے۔ اگر آپ کی پیدائش یا ستارہ جمعرات سے وابستہ ہے تو اس دن اسم یا قادر کا ذکر بہت افضل اور روحانیت میں عظیم رازوں، صفات اور کمالات کا منبع اور مرجع اور پرتو ہے۔ پانچواں اسم الہی، اللہ کی صفت علم سے وابستہ، العلیم، سب کچھ جاننے والا، علم رکھنے والا، ہر چیز کے آغاز، انجام اور دلوں کے بھید جاننے والا اور کائنات کے ہر علم کی تحلیق کرنے والا اور بتانے والا، عالموں کا عالم، دا آل نوئنگ، دا وائز۔ اب ذرا غور کریں، اس ارشاد کو فرمان ہوتا ہے جیسا کہ دنیا کا کوئی حصہ ایسا نہیں جو اپنے خالق کو اپنی ذات سے نہ جانتا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنی صفت علیم کا پرتو انسان پر کیا اور انسان کو علم ہی کا حکم دیا۔ یہ علم ہی ہے جس کے ذریعے ہم اللہ کو جان سکتے ہیں، اپنے وجود اور کائنات کی حکمتوں، رازوں کو جانتے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کرام کو ایک الگ الگ علم عطا فرمایا ہے اور ہر نبی علم کی مشکوت سے علم حاصل کرتا۔ وہ مشکات العلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ولایت، نبوت، ابدالیت، فقر، سائنس، میڈیکل، علم نجوم کی ابتدا بھی علم ہے اور انتہا بھی علم ہے جس کا مرجع اللہ کی صفت علیم ہے۔ اس اسم علیم کا سائنسی جائزہ لیں تو صفت الہی علیم کا پرتو ہوتا ہے تو انسان علم حاصل کرتا ہے اور ایسی ایسی منازل طے کرتا ہے، مقامات حاصل کرتا ہے جو ناقابل بیان ہے۔ اب بات کریں ہفتہ کے دن کی تو اسم علیم کا دن جمعۃ المبارک یعنی فرائیڈے ہے اور یہ اسم علیم حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ وابستہ ہے۔ علم خواب بھی آپ کو دیا گیا۔ اہل مجاہدہ علم و معرفت، کشف و الہام کے لیے جمعہ ہی کی رات اس اسم کا ذکر کرتے جو اپنے اندر عظیم راز رکھتا ہے، علم کی نئی منزلوں اور معرفت الہی کا مرجع و منبع ہے، جو اس کے ساتھ ایک مضبوط روحانی آسمانی دروازہ کی چابی، روحانی مقام اور ایک طاقتور ستارہ وابستہ ہے جس کی گفتگو آئندہ کریں گے۔ چھٹا اسم الہی الودود، بہت زیادہ محبت کرنے والا، دوست رکھنے والا، مخلوق کے لیے شفیق و مہربان ذات، دا لونگ۔ واضح ہو کہ محبت کے لیے محب کا وجود ہونا اور پھر محبوب ہونا لازم ہے۔ اگر محب ہی نہ ہو تو محبوب کا کیا وجود ہوگا؟ پھر یہ محبت بڑھتی چلی گئی، مقام ولایت آیا تو مقام کتب ظاہر ہوا، پھر مقام ابدالیت سامنے آیا، انبیاء آئے، رسول آئے، پھر اور محبت کے مقام ہوئے تو مقام فنا آیا اور فنائے حضرت ابراہیم علیہ السلام پرتو ہوئی تو بقا کا مقام آیا، جہاں ابراہیم علیہ السلام کو تنہا محبت کی شہادت میں مقام مقدس کی حفاظت کے لیے کھڑا کر دیا گیا۔ اب بات کریں اسم الودود کے ہفتے کے دن کی تو اسم الودود ہفتہ یعنی سیچرڈے کے دن سے وابستہ ہے اور یہ اسم حضرت ابراہیم علیہ السلام سے وابستہ ہے۔ یہ اسم اللہ کے پسندیدہ ترین
ترین اسم میں شمار ہوتا ہے اور کائنات کی ایک بلند پایا صفت جمالی، عاشق، مشوق، ولایت، فنا، بقا، لقا، عفو، درگزر اور مقام لاہوت تک رسائی اس اسم ہی سے وابستہ ہے۔ ہفتہ کے روز بالخصوص اس اسم کا ذکر بہت اہم ہے کیونکہ ہفتہ کے روز پورٹلز اور قدرتی راز و دروازہ محبت کھلے ہوتے ہیں۔ 7واں اسم اعظم السمیع، سب کچھ سننے والا، حاجت، دعا، پکار سننے والا، ہر پوشیدہ اور ظاہر کا سننے والا، دا آل ہیئرنگ۔ صفت السمیع کا مرجع بھی کن ہے۔ فرمان ہوتا ہے کہ کائنات میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو حکم الہی کن کو عدم میں بھی نہ سنتی ہو۔ مالک حق و حقیقار نے کن کیا تو یہ کائنات عدم سے عالم وجود میں آئی، اور جیسے ہی السمیع کا پرتو ہوا اور وہ سننے کے قابل ہو گئی تو وہیں اللہ نے فرمایا کہ ہم تمہاری پکار کو سنتے ہیں۔ یہ صفت عالم شہادت میں اللہ کی صفت وجودی سے جانی جاتی ہے۔ علم تحریر، علم سائنس، ریاضی اور علم و حکمت و قوت گویائی، اہل بیان کا مرجع و منبع اسی صفت السمیع سے قائم ہوا۔ یہ صفت یعنی اسم اعظم حضرت ادریس علیہ السلام سے وابستہ ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے پہلی بار الفاظ کو ضبط تحریر میں لایا۔ اب بات کریں اس اسم کے دن کی تو یہ اسم السمیع اتوار یعنی سنڈے کے روز سے وابستہ ہے۔ اہل روحانیت میں یہ اسم کن یعنی اپنی پکار کو قوت گویائی دینے اور بلندیوں تک پہنچائے جانے کے لیے اس اسم کا ذکر اتوار کے روز بہت اہم ہے، جو مقام ولایت میں سقوط کے بعد مقام فنا سے بقا اور لقاء کے وقت کا مقام ہے، جس کے بعد انسان کو علم و حکمت، علم لادنا اور معرفت و اپنا عجز ظاہر کرنے اور حق کی حق گوئی کو ظاہر کرنے کی قوت عطا کی جاتی ہے۔ اس اسم کے بارے ستارے آسمان اور روحانی دروازہ اور پورٹل کی گفتگو آئندہ تفصیلی طور پر کی جائے گی، اور انشاءاللہ آئندہ گفتگو میں بیان کریں گے 7 ایام کے 7 ستارے، ان کے دروازے، کازمی کو روحانی تغیرات اور ان ستاروں کے ساتھ اسم اعظم اور ان سے مدد لینے اور ان کے اندر موجود سائنسی اور روحانی رازوں کے بارے میں۔ والحمدللہ رب العالمین۔